جدو کال کوٹھی پاس کوٹھے ہن کوٹھلے کے کی کوٹھلے ہن کوٹھلے کال کوٹھی پاس کوٹھے ہن کوٹھلے کے کی کوٹھئی جو چھا جتو کھٹ ہلائی ہاں ہلی پیری پیری کھٹ رکھی ہاں ادا بنو اچھا ابھی بلا ہلیا ابھی بلا ایو اسوان ان کے چڑی ہاں واہ واہ ناک ناک جتو کھٹ ہلائی آ ہلی وری ہلا ہلا کیڑے واہ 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 یہ الف ہے ہاں چلو تو آب تو آبرو تو ابر تو آبے ہلا سب شیو تو میں سب تو میں سب شیو خود جگہ سب بوئی پوچھ ساوا سالا پہ سکن یو جائے تو آب تو آبرو تو ابر تو آبے حیات سو سکن سک جا اوہ ساوا سلا کے واہ اسماعیل کال اچھا اچھا میں ہتے اج اچھا سلا کیڑی سبب پر بدھائے تو مولوی مولوی صاحب بدھائے تو مولوی صاحب بدھائے تو چور ہتھ چوری نہ کا اے تنجی بچے بھیرو نہ چور کے مائی کو اشارو دنو پویا چور ہاتھ چوری نہ کا تجھی بچ بھیرو نہ بن جدو چو ٹھلے ٹھکریں وہی کھیندو کھلا کہڑے دوست سب کے دوست جو دوست سدائے دے حقیقت دوست سب کے دوست جو دوست سدائے دیس میں تجھو احمد کال اٹھا اٹھا میں ہتے اج اٹھا اٹھا لا کے واہ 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 واہ